बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम यकीन कामिल के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हर कलमा गो इंसान के लिए नमूना है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करना हर मुसलमान पर लाजिम है। इसलिए हर मुसलमान को चाहिए कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंद और नापसंद के मुतालिक जाने और उस चीज़ को पसंद करे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद फरमाई है, और हर उस चीज़ को नापसंद करे जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंद फरमाया है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोश्त किस कदर पसंद था, कौन सा गोश्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़्यादा पसंद था, और दस्ती यानी पाए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे और कब तनावुल फरमाते थे। इस मुतालिक जानने के लिए आप हमारे चैनल की इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और इसी तरह की बहुत सारी और मालूमात हासिल करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ दिए गए बेल के आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हदीस की किताबों से मालूम होता है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेड़, बकरी, दुम्बा, ऊँट, गाय, खरगोश और बटेर मछली का गोश्त खाया है। दस्त यानी पाए का गोश्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद और मरगूब था। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में कहीं से बकरी का गोश्त आया, उसमें से दस्त का गोश्त खिदमत अक़दस में पेश किया गया, क्योंकि दस्त यानी पाए का गोश्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद भी था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको दांतों से काट कर तनावुल भी फरमाया। बारिवायत शमाइल तिरमिज़ी हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दस्त गोश्त फ़ी नफ्सा मरगूब न था, बल्कि अम्र वाक़या ये है क्योंकि कई दिन तक गोश्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्तरखान तक मुयस्सर न होता, इसलिए जब कभी मुहैया हो जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये ख्वाहिश करते कि जल्द पक कर तैयार हो जाए, क्योंकि दस्त का गोश्त जल्द गल जाता है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको पसंद फरमाते थे। सुनन इब्ने माजा की एक रिवायत में आता है, सैयदना आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि हम कुर्बानी के गोश्त में पाए इकट्ठे करके रख लेते थे, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 15 दिन के बाद तनावुल फरमाते। हज़रत अबू उबैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहते हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हांडी बनाई, चूँकि दस्त का गोश्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़्यादा पसंद था, इसलिए मैंने एक दस्ती पेश की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे तनावुल फरमाने लगे। फिर दूसरी तलब फरमाई, मैंने खिदमत अक़दस में पेश कर दी, कुर्बान जाऊँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और दस्त तलब फरमाया, कुर्बान जाऊँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दस्त और तलब फरमाई तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, बकरी के 2 ही बाजू होते हैं। तो ताजदारे अरबो अजम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, मुझे कसम है उस ज़ाते मुक़द्दसा की जिसके कब्ज़ाए कुदरत में मेरी जान है, अगर तू चुप रहता तो हंडिया से जब तक मैं मांगता रहता दस्ती निकलती रहती। सुबहान अल्लाह। बारिवायत तिरमिज़ी शरीफ हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोश्त बहुत पसंद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोश्त को खानों का सरदार फरमाया। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शोरबे वाला और भुना हुआ गोश्त शौक़ से तनावुल फरमाया। गोश्त खाने के मुतल्लिक़ चंद अहादीस आपकी खिदमत में पेश हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन हारिस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ
مسجد میں بیٹھ کر بنا ہوا گوشت کھایا۔ بروایت شمائل شریف۔ حضرت ابو درداء سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا اور جنت دونوں جگہ سب کھانوں کا سردار گوشت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ گوشت دنیا اور آخرت میں بہترین سالن ہے اور گوشت تمام کھانوں کا سردار۔ حضرت بحیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ کسی شخص کے ہاں کھانے پہ گیا، بس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بکری کا بازو بھوننے کا حکم دیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس میں سے کاٹ کاٹ کر مجھے دینے لگے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں ایک عورت نے 2 چپاتیاں اور تھوڑا سا پکا ہوا گوشت ہدیہ پیش کیا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے پیالے میں رکھ کر کسی چیز سے ڈھانپ دیا اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تاجدار مدینہ سرور کائنات سرور دو عالم کے حضور پیغام بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے وہ پیالہ اٹھا کر دیکھا تو وہ گوشت سے لبالب بھرا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حیران رہ گئیں اور سمجھ گئیں کہ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے برکت ہے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں عرض کیا، جس کا ترجمہ ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، بے شک اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پیاری بیٹی، اللہ تبارک تعالیٰ نے تجھے حضرت مریم علیہ السلام کی مشابہ بنایا ہے۔ ان کی بھی یہی کیفیت تھی کہ جب کوئی ان سے پوچھتا کہ شے کہاں سے آئی ہے تو وہ یہی جواب دیتی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علی مرتضیٰ، حضرت فاطمہ الزہرا اور حضرت امام حسین اور تمام ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ گوشت اور روٹی سیر ہو کر تناول فرمائی، مگر پیالے میں گوشت اور روٹی بدستور موجود رہا۔ پھر سیدنا حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمسایوں میں تقسیم فرمایا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کھانے میں خیر تاثیر اور برکت عطا فرما دی۔ باروایت خصائص کبریٰ حضرت عبداللہ بن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہترین گوشت پیٹھ کا ہے۔ باروایت ترمذی شریف۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مرغی کا گوشت بھی کھایا ہے۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مرغی کا گوشت تناول فرما رہے تھے۔ باروایت مسلم بخاری۔ ناظرین، آپ سے التماس ہے کہ اگر آپ کے پاس اس موضوع سے متعلق کوئی اضافی معلومات ہوں یا آپ کوئی نیا ٹاپک بتانا چاہتے ہیں تو آپ اسے ہماری ویڈیو کے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے۔ ہمارے پیارے ناظرین، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہوتی ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیوز پسند آتی ہیں یا ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل یقین کامل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ دیے گئے گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیجئے تاکہ آپ کے ساتھ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے ویڈیوز کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ہمارے ساتھ ضرور کیجیے۔ یہ واقعات اور معلومات آپ تک پہنچانے کے لیے بہت احتیاط برتی جاتی ہے، اس کے تصدیق شدہ ہونے پر توجہ دی جاتی ہے۔ اگر آپ کو کسی جگہ شریعت کے خلاف محسوس ہو تو ہمیں فوراً کمنٹ کے ذریعے آگاہ کیجیے گا۔ اگر آپ کو ہمارے کام میں کچھ اچھا لگے تب بھی آپ ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ہمیں آپ کی اچھی رائے کا انتظار رہے گا۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ تو پیارے دوستو،
پائے تو آپ یقیناً شوق سے کھاتے ہی ہوں گے۔ وہ لوگ جو اس کو شوق سے کھاتے ہیں، جہاں جہاں بھی پائے کھائے جاتے ہیں ضرور کھائیے، لیکن کھانے سے پہلے اگر آپ اس نیت سے کھا لو کہ یہ ہمارے پیارے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت مرغوب تھا اور اسی کو سنت سمجھتے ہوئے کھائیں گے تو آپ کو مزہ بھی آئے گا، مزہ بھی دوبالا ہوگا اور ثواب بھی ہوگا۔ اللہ حافظ۔